Assalamu alaikum. Sir, I'm Mohammed Salman, an architect by profession and currently doing masters in housing and community development. So sir, सबसे पहले तो related to sustainable development कुछ मैंने literature पढ़ा related to London action plan, उसके अलावा China का case आपने भी discuss किया, मैंने भी देखा, उसके अलावा European countries में चले जाएँ, Sweden में चले जाएँ. तो they started off with a real time database. सबसे पहले उन्होंने डाटा बेस अपना इस्टेब्लिश किया, उन्होंने डाटा कलेक्ट किया, उसके बाद उन्होंने पॉलिसीज फॉर्म की, अवेयरनेस स्प्रेड की, उसके बाद उन्होंने पॉलिसीज को अप्लाई किया और रियल टाइम मॉनिटरिंग और इवेल्यूएशन की, उसके थ्रू उन्होंने सारा जो इशू है उसको रिजॉल्व किया. लेकिन जब हमारे केस में, पाकिस्तान के केस में, तो जो हमारा पॉलिटिकल सेटअप है वो लोगों की जो वेलफेयर है उससे कंसर्न नहीं है. दे आर कंसर्न विद देयर पोलिटिकल गेंस, देयर पोर है. तो जो भी वो पॉलिसीज फॉर्म कर रहे हैं वो इस तरह फॉर्म कर रहे हैं कि उनको ज़्यादा फायदा हो. फिर उसके अलावा हम जो काम कर रहे हैं, हम ज़्यादा कंसर्न हैं या ज़्यादा अप्रोच यूज़ कर रहे हैं, दैट इज़ अडेप्टिव, जबकि हमें शिफ्ट होना चाहिए मिटिगेटिव मेजर्स की तरफ. पोल्यूशन ज़्यादा हो गई है, हम स्कूल बंद कर देते हैं. हम पोल्यूशन जहाँ से आ रही है उस चीज़ को क्यों नहीं ख़त्म करते? हमें पहले डाटा बेस अपना इस्टेब्लिश करना चाहिए. हमें पहले डाटा बेस होगी तो ही हम बेहतर पॉलिसी फॉर्म कर सकते हैं. हमारे केस में हमने क्या किया, हमने पॉलिसी दे दी, डाटा बेस हमारे पास है नहीं. तो उसके अलावा अगर आप एक पॉलिसी फॉर्म करते हैं जिसमें आप कम्युनिटी पार्टिसिपेशन करें तो वो पॉलिसी ज़्यादा सस्टेन करती है, क्योंकि जो कम्युनिटी है, लोकल कम्युनिटी, अगर उनके अंदर अवेयरनेस ही नहीं है और वो उस सिस्टम में एंट्री नहीं होना चाह रहे, उनकी विल ही नहीं है, तो वो आपकी पॉलिसीज पे नहीं अमल करेंगे. अगर आप उन्हें डिसीजन मेकिंग जो प्रोसेस है उसके अंदर पार्टिसिपेशन उनके इंश्योर करेंगे तो आपकी पॉलिसीज ज़्यादा एफिशिएंट होगी. तो इट्स नॉट अ क्वेश्चन, इट्स अ कमेंट, एंड आई होप आप इसको. आई एग्री, वेरी गुड कमेंट, वेरी वैल्यूएबल कमेंट जी. डेटा क्राइसिस तो है, पाँच मीटर हैं. स्मॉग पॉलिसी बन गई है मगर 5 मीटर है. हमें भक्कर का नहीं पता, फैसलाबाद का नहीं पता, सियालकोट का नहीं पता. सो इट्स नॉट अ पॉलिसी एट ऑल जहां मीटर ना हो. तो जब तक हम मीटर में इन्वेस्ट नहीं करेंगे और उससे डेटा नहीं इकट्ठा करेंगे, हम एक सही पॉलिसी नहीं बना सकते. तो वी आर एट अ वेरी अर्ली स्टेज हियर, और अब 2 साल गुजर गए हैं एंड इट्स टू स्लो. 5 मीटर 2 साल के अंदर बहुत कम है. इस वक्त तक देयर शुड बी मोर. आई अंडरस्टैंड कि इस पे अब तवज्जो दी जा रही है, मगर चूंकि ये एक इंस्टीट्यूशनल मसला है, इसमें टाइम लगता है, यही बताया जा रहा है कि हम कुछ कर रहे हैं, तो शायद उम्मीद रखनी चाहिए. बट ये सस्टेनेबल पॉलिसी की मैं बात, आप बात कर रहे थे ना, हमारा एक शहर है लाहौर का, उसमें जिम्मेदारी सड़कों की एट सम लेवल, माहौल की, ब्यूटिफिकेशन की, ग्रीनरी की, वो एक निज़ाम को दी गई है जो लाहौर का निज़ाम है. उस पर एक लॉर्ड मेयर हैं, 13 डिप्टी मेयर हैं, उन्होंने पैसे देकर इलेक्शन किया है, सीट ली है, वो काम क्या कर रहे हैं? लाहौर अगर सबसे पोल्यूटेड शहर है पाकिस्तान का, तो हमारे मेयर ने अभी तक कुछ क्यों नहीं कहा? ये गोज़ बैक टू द पॉलिटिकल एंगल के जी, हम सारा फोकस ईपीडी पे डाल देते हैं, मगर अगर हमारा शहर इस तरह के इशूज़ को ना रिजॉल्व कर सके तो इट कॉन्ट बी पार्ट ऑफ द सोल्यूशन. जब तक लाहौर की, वहाँ हम लाहौर का पॉपुलेशन भी इस पर एक एक्टिव ना हो. मैं नहीं कह रहा सर, जो अपना इलेक्शन कमीशन है, ये जो कागजात नाजुकी होते हैं, इसमें हर कॉन्स्टिट्यूशन अपना पहले जो एनवायरमेंटल लेवल है वो दर्ज करे क्या है मौजूदा, है जी. फिर बाद में उसको डिस्क्वालीफाई करें, अगर वो इम्प्रूव नहीं कर सकता 4-5 साल में, उसको टेस्ट किया जाए, उसको डिस्क्वालीफाई करें, ताकि वो लोग अपने अपने इलाकों के देखें भाई ये यहाँ पर क्या लेवल है, वहाँ पर आप फोर्स करेंगे वो वहाँ पर खाना बनाए इसका. सर आप मेयर अनिस सदीकी मेरा नाम है, मैं आर्किटेक्ट हूँ. राफे आलम ने जो बात की है उसमें बड़ा पासिंग रिमार्क था, अर्बनाइजेशन का रोल पोल्यूशन के लिहाज से. मेरा ख्याल ये है, जो कुछ मैंने सीखा, पढ़ा, देखा दुनिया में, कि अगर आप इंडस्ट्री को आइसोलेट करेंगे अर्बनाइजेशन से, तो फिर आप उसको सॉल्व नहीं कर सकते. अर्बनाइजेशन इज़ दी एक्चुअली क्रक्स ऑफ द प्रॉब्लम.
اگر کوئی اسٹڈی ہو کہ آرگنائزیشن کیسے لنک ہوتی ہے کوانٹیٹیولی اور کوالیٹیولی ٹو دی ریزلٹنگ, کیونکہ اصل میں مسئلہ کیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے, آپ نے ذکر کیا تھا نا, اللہ تعالیٰ نے جب بنایا ایکولوجیکل سسٹم تو اس کے اندر کیچز تھے کہ خراب ہوگی ٹھیک ہو جائے گی, خراب ہوگی ٹھیک ہو جائے گی. یہ جب ہیومن ایکشن آیا بیچ میں تو ہیومن کاسٹ آف ہیومن ایکشن از دی ایشو دیٹ وی نیڈ ٹو ریلی مانیٹر. اور وہ ہیومن کاسٹ جو ہے وہ ہیومن کاسٹ ہیومن ایکشن صرف اور صرف آرگنائزیشن یا سیٹلمنٹ سے آتا ہے, اکیسٹکس کا جو نالج ہے اس سے آتا ہے. اور میرے نگاہ میں ابھی تک کم از کم پاکستان کے ریفرنس سے کوئی بھی اسٹڈی ایسی نہیں ہے جس کو آرگنائزیشن کے پیٹرن, اس کے کوالیٹیٹیو اینڈ کوانٹیٹیٹیو جو اس کے پیرامیٹرز ہیں ان کو ریلیٹ کیا جائے ریزلٹنگ انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری بات ہے. میں ایک مثال دیتا ہوں کہ 1951 میں ایک بلڈنگ بنائی گئی نیو یارک میں, سیگرام بلڈنگ اس کا نام ہے, بڑا ماسٹر پیس میز وینرو کی بلڈنگ ہے. وہ جب بنی تو 26 دسمبر کو اس کا افتتاح ہوا, برف بار پڑ چکی تھی نیو یارک میں, دھوپ نکل آئی تھی, برف چاروں طرف پڑتی تھی, انتہا کی سردی تھی. ساؤتھ سائڈ پر دھوپ چمکی, فائر الارم آن ہو گیا, بلڈنگ کے شیشے پھٹ گئے پریشر سے. نارتھ سائڈ پر بلڈنگ کی جو سروسز تھیں پائپس, ایئر کنڈیشننگ سسٹم, وہ فریز ہو گئے, وہ برسٹ ہو گئے, بلڈنگ فیل ہو گئی. اگلے دن سیگرام صاحب نے میزنٹو کو کیس کر دیا کہ آپ نے میرے ساتھ فراڈ کیا. میز وندرو کو بلایا گیا آرکیٹیکٹ کو, جج نے اسے پوچھا, مسٹر میز وندرو واٹ ڈو یو سے اباؤٹ اٹ؟ انہوں نے کہا, سوری مائی لارڈ, آئی کریٹڈ اے ماسٹر پیس, اٹ از دا انڈسٹری ہو فیلڈ می. انہوں نے کہا, ہاؤ از دیٹ؟ انہوں نے کہا کہ دے ڈڈ ناٹ گیو می دا رائٹ ٹائپ آف گلاس. جج نے اس کو فری کر دیا, کیونکہ وہاں سوچ کے بات کرتے ہیں نا. ایک سال کے اندر پٹسبرگ پلیٹ گلاس پی پی جی, جو لارجسٹ گلاس مینوفیکچر ان دا ورلڈ اس وقت ہے, ایک سال انہوں نے ریسرچ کی انڈر دی ہیمر آف دی کورٹ, اور ایک سال کے بعد انہوں نے انسولیشن گلاس دیا. دیٹ بلڈنگ از اسٹل دیئر, دیٹ بلڈنگ از اسٹل اے ماسٹر پیس ان آرکیٹیکچر. آئی تھنک وی نیڈ ٹو ہیو این انوویٹیو اپروچ. اب دیکھیں نا, ہمارے سامنے کیا ہے, 1994 میں جو لاہور کے فارسٹریشن کا پلانٹ کور کا, ٹری کا, پلانٹیشن کا جو کور ایریا تھا, وہ دیٹ واز آلموسٹ لائک اباؤٹ 14,000 ہیکٹرز. 2007 میں وہ کم ہو کے 7,000 ہیکٹرز پہ چلا گیا, اور 2017 کی جو لیٹسٹ فگر ہے وہ 3,000 ہیکٹرز. تو اگر آپ نے نیچر کو وائلیٹ کرنا ہے تو نیچر از ویری انفرگیونگ. آپ یا تو کہا چل جاتا ہے کہ درخت ہم کاٹ رہے ہیں نہر پر, ہم اس سے زیادہ لگا دیں گے. اگر لگائے ہیں تو وہ 14,000 سے 3,000 ہیکٹر پہ کیسے چلا گیا؟ تو کوئی نہ کوئی ذمہ داری تو لے گا نا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو ہیومن کاسٹ آف ہیومن ایکشن ہے اس کو ڈٹرمن کیا جائے, and the only parameter in the platform for that, I think the study, deep scientific study of urbanization, its pattern and its formation. اب لاہور میں رافع عالم نے ذکر کیا, اور یہ بالکل فیکٹر ہے کہ چار چار کنال کے پلاٹ بن رہے ہیں. ڈاکٹر ندیم صاحب نے بھی پچھلی دفعہ بات کی تھی, ہم ہمیشہ سے شور میں چاہتے رہے ہیں بینگ آرکیٹیکٹس, حالانکہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے, ہمیں تو اچھا لگتا ہے پیلسز بنائے, لیکن میری رائے یہ ہے کہ ہمیں نہیں ضرورت اتنے بڑے بڑے پیلیسز کی. اور خاص طور پر یہ جو اوپن پلاٹس ہیں, شہر کو ہم کھا رہے ہیں, ہم اپنی تمام ویجیٹیشن کو ہم کھا گئے ہیں. سبزی آپ کو ملتی نہیں ہے, اور ملتی ہے تو پولیوٹیڈ ملتی ہے, اور جو سبزی آپ کو نیکسٹ ڈور سے ملتی تھی اب وہ کم از کم 15-20 کلو میٹر چل کے آتی ہے, وہ دو دن پرانی ہو جاتی ہے, باسی ہو جاتی ہے, اس سے بیماریاں علیحدہ پھیلتی ہیں. تو یہ جو آرگنائزیشن کا ایشو ہے, میں چاہوں گا, آئی تھنک آئی نو رافع عالم, انہوں نے ہمارے ساتھ کام بھی کیا ہے, میں چاہوں گا کہ ہم وی شوڈ جوائن ہینڈس, کیونکہ اس جگہ
اس ایریا میں بہت کمی ہے. ڈیٹا کی آپ نے بات کی تھی رافع بہت ٹھیک ہے, لیکن میں اس سے پوری طرح اتفاق نہیں کرتا. اگر میں جج ہوتا اور وہ کہتے ہیں جی ڈیٹا ہمارے پاس نہیں ہے, تو میں کہتا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو آنکھیں تو دی ہیں, عقل تو دی ہے, شعور تو دیا ہے, آپ کو نظر تو آ رہا ہے لوگ بیمار ہو رہے ہیں, تو آپ ڈیٹا کے چکر میں کیوں پڑے ہیں؟ یہ ساری چیزیں اس میں مل جل کر ہوتی ہیں. میں مایوس نہیں ہوں, میں پیسمسٹ نہیں ہوں, میں آپٹیمسٹ ہوں. ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں, اس بہتری میں ہم کچھ غلطیاں کر رہے ہیں تو ہمارا بیگیج بڑھتا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہولسٹک اپروچ ہونی چاہیے, اور میں اس حساب سے خاص طور پہ ڈاکٹر صاحب کا بہت ہی بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. اس ڈبیٹ نے ایک نئی اسپرٹ پیدا کرنی شروع کر دی ہے, اور میں اس چیز پر ان کو داد بھی دیتا ہوں, اور میں سب سے ریکویسٹ بھی کرتا ہوں کہ ہم اپنی اسی اسپرٹ کے ساتھ میں شمولیت بھی رکھیں. تھینک یو ویری مچ. میرا نام انسان جاوید, میں استاد ہوں, اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں ڈیٹا کے حوالے سے آپ نے بات کی, تو انسٹیٹیوشنل مارکیٹنگ انسٹیٹیوٹس ہیں ان کے اندر ایسا پوٹینشیل ہے کہ لوگ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں, ایم فل کر رہے ہیں, ایم ایس سی کر رہے ہیں خواتین وزرا, تو اگر ایسا کیا جائے کہ ان کو اس گیم میں, اس ایکٹیویٹی میں شامل کیا جائے, اور یہ میٹنگ جو ہے وہ مانیٹرنگ اور اس کی کوالٹی ڈیٹا کی اسٹیبلشمنٹ میں ان کی سپورٹ دی جائے, تو بہت اچھا رزلٹ جو ہے, جو آپ نے تذکرہ کیا کہ 250 فیلڈ اسٹاف ہے ای پی اے کے پاس اور 36 اضلاع ہے, میرا خیال ہے کہ تمام شہروں میں میجر سٹیز میں ہمارے پاس ملتان, بہاول پور, لاہور, فیصل آباد, گوجرانوالہ, ان علاقوں میں یونیورسٹیز سے پورے پنجاب کو کور کر سکتے ہیں, اور بہت اچھا ڈیٹا اسٹیبلش. ویری گڈ آئیڈیا. یہ 4-6 یونیورسٹیز اگر پبلک سیکٹر کو الائن کر کے ریسرچ الائن کر دی جائے, اٹ کڈ بی آلٹرنیٹیو مانیٹرنگ. بالکل صحیح, بالکل صحیح, ویری گڈ آئیڈیا. لیڈنگ میں یہ آپ کے لیکچر سے جو ڈلیور کیا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں خود اپنے کردار پہ نظر ثانی کرنی چاہیے کہ ہم اس پولوشن میں کہاں کنٹریبیوٹ کریں. میں تب سے یہی سوچ رہا تھا کہ کہاں اس میں میں پارٹیسپیٹ کروں. ہمیں خود سے بھی بہت سارا اس کے اوپر تھوڑی ریسرچ کرنی پڑے گی, اور جو کینڈیڈیٹس ہماری کانسٹیٹیوئنسی سے الیکٹ ہوتے ہیں, ہمیں اس سے یہ ڈیمانڈ کرنی ہوگی کہ اس کے لیے کوئی پریکاشنری میجرس لیے جائیں. ہم منحصر قوم, ہر شخص دوسرے انسان کی اصلاح میں لگا ہوا ہے. جب تک ہم اپنی اصلاح نہیں کریں گے, ہم ایک قوم کی طرح نہیں ابھریں گے. وی آر آنریبل نیشن, اور میں نے اس قوم سے بے شک بدترین قوم کوئی دیکھی, اور اس سے شاندار قوم بھی کوئی ہے. ہمیں اپنے آپ کو سمجھنا ہوگا اور اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا ہوگا. ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں, ہم بے بس نہیں ہیں. ہمیں خود سوچنا ہوگا, اور ہر انسان اگر جو یہاں بیٹھا ہے اپنے کردار پہ نظر ثانی کرے اور اپنے آپ کو چینج کرے, اس کے مطابق جو ہماری پرابلمس ہیں, تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. میں آپ کی لیکچر سے یہی سمجھاؤں کہ ہمیں خود بھی اپنے اوپر بھی نظر ثانی. بھائی نے بہت اہم بات کی. بس ایک آخری بات, فرام دا چائنیز ایگزامپل, جو بھی کام کرنا ہے نا, اٹس ایک تو ایمبیشیس ہے, بیکاز یہ آسان کام نہیں ہے. یہ صرف گاڑیوں کا مسئلہ نہیں ہے, یہ نہ صرف کراپ برننگ کا, یہ نہ صرف روڈ ڈسٹ, کنسٹرکشن ڈسٹ, سیکنڈری ایروسولز, نائٹروجن آکسائڈز, اربنائزیشن. میں نے ایک آرٹیکل پڑھا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مونسانٹو کے جی ایم سیڈ کی وجہ سے جو رائس کراپ کے روٹیشن کو افیکٹ کرتا ہے, اس کی وجہ سے دے آر تھاؤزنڈز آف ریزنس فار اسموگ. ٹھیک ہے جی, بٹ فرام دیٹ رائس دیٹ وی ایٹ ٹو دا کار دیٹ وی ڈرائیو ٹو دا بلڈنگ دیٹ وی بریک ڈاؤن فار دا ڈسٹ ٹو کم اپ, یہ ساری چیزیں ہیومن ایکٹیویٹی سے ہوتی ہیں. سو بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے جی, جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہیومن میڈ فینومینون ہے. اسموگ اور ایئر پولوشن نیچرلی تو ہوتا نہیں ہے, اٹس اے ہیومن میڈ فینومینون. سورس اپورشنمنٹ, نہ صرف لاہور کے لیے, نہ صرف پنجاب کے لیے, اپنے لیے بھی. کیا کیا کرتے ہیں ہم, کتنا پانی استعمال کرتے ہیں, کتنا کوڑا باہر پھینکتے ہیں. مگر اس کو تھوڑا انوویٹیولی دیکھیے گا پلیز, اسپیشلی دا اسٹوڈنٹس, بیکاز یہ اٹس بی اب میں کہیں جگہ جاتا ہوں نا, وہ کہتے ہیں آپ میں پانی بچاتا ہوں بیکاز میں دانت برش کرتے ہوئے وہ نلکا بند کر دیتا ہوں. فینٹاسٹک,
مگر اس سے بڑھ کے ذرا سوچئے پانی کے بارے میں. جو میں نے کاٹن کی قمیض پہنی ہوئی ہے یہ کسی کاٹن پلانٹ سے ایک فصل سے نکلی ہے جس میں پانی کا استعمال ہوا تھا. آپ کو پتا ہے اس قمیض میں کتنا پانی گیا ہے؟ بتائیں. آپ نے کہا 4000 لیٹر. 4000 لیٹر پانی جاتا ہے. جینز میں کوئی 8 سے 10 ہزار لیٹر پانی جاتا ہے. تو ہر سال ہمیں سوٹ لینا پڑتا ہے. اچھا وہ چھوڑیں بیکاز دیٹس نیگلیجبل کمپیئر ٹو ہم جو کھاتے ہیں. 1 کلو گرام بیف کا گوشت 15000 لیٹر لگتے ہیں 1 کلو بیف نکالنے کے لیے. بیکاز آپ نے ایک جانور کو کھانا بھی دینا ہے نا, اور وہ گھاس جو ہے کسی فصل سے آئے گی اس میں پانی لگا ہوگا, جانور کو پانی بھی دینا ہے. 15000 لیٹر اس کمرے میں آ جائیں گے شاید 1 کلو کے لیے. تو یہ اس وقت 100 سال پہلے تو ہم اس طرح گوشت تو کھاتے نہیں تھے, فریج نہیں ہوتا تھا. تو اب جو ہماری یہ ہیبٹ ہے کہ ہر دن 3 دفعہ گوشت کھانا, یہ بھی ضروری ہے کہ نہیں؟ سو تھنک بیانڈ جسٹ کنزرویشن, تھنک ان ٹو ہیبٹس. تھینک یو. میں نے دیکھا یہاں پہ کافی جگہ پہ کہ لوگ جو جن کے پاس گھر نہیں ہے ایسے باہر رہتے ہیں, وہ اسپیشلی سردیوں میں وہ لوگ کوڑے کو جلاتے ہیں یا لکڑیوں کو جلاتے ہیں ہیٹنگ پرپز کے لیے. اور یہ میں نے کافی جگہ پہ دیکھا. ایک بار میں ایسے دیکھا پاپا کے ساتھ جا رہی تھی, میں نے روکا کہ میں ایز اے انوائرمنٹ میں میری ریسپانسبلٹی کے واسطے منع کروں. میں نے اس سے منع کیا لیکن اس نے آگے سے مجھے کہا کہ باجی میں کیا کروں, مجھے تو یہ چاہیے. تو میرے پاس جواب نہیں تھا اس کو دینے کے لیے کہ اس کو تو ہیٹنگ پرپز کے لیے یہ چاہیے, وہ کیا کرے. تو ایز اے گورنمنٹ ان کی یہ بھی ریسپانسبلٹی کے بیسک رائٹس بھی لوگوں کو پرووائڈ کرے, اور ہماری بھی ریسپانسبلٹی کہ ہم اویئرنیس پرووائڈ کریں. یس آئی اگری, بٹ وی آل مسٹ لک ان ٹو آر سیلوز. بیکاز آپ ایک گاڑی میں ان کے سامنے سے گزر رہی تھیں. یو شوڈ ڈو اے اسٹڈی آن دی اماؤنٹ آف گرین ہاؤس گیسز وی برن ڈرائیونگ اے کار ورسز دی اماؤنٹ آف گرین ہاؤس گیسز ایمیٹڈ برننگ بایو فیول. سوال آپ سے بھی پوچھنا چاہیے. تھینک یو. بٹ اٹس اے ویلڈ پوائنٹ. بٹ دیکھیں ہم بھی خود نا, مجھے اب گھر جانا ہے میں گاڑی میں جاؤں گا. دیٹس پرابلی از مچ, اور جتنی میں گاڑی استعمال کرتا ہوں اٹس پرابلی از مچ از سم ون ہو جو رات کو یہ چولہا جلاتے ہیں اور تھوڑا سا لکڑی جلاتے ہیں, پرابلی دا سیم. ٹھیک ہے جی. تو یہ فٹ پرنٹس آپ ذرا ایگزامن کر لیں, ہاؤ بیڈ از دا فٹ پرنٹ. میرا اندازہ ہے کہ ہمارے جو شہر کے اندر اربن ایلیٹس ہیں ان کا کاربن فٹ پرنٹ غریب لوگوں سے بہت حد کے زیادہ, حد بڑھ کے زیادہ ہے. ہر گھر کے اندر 6 ایئر کنڈیشنر, اس ایئر کنڈیشنر کے پیچھے جو بجلی نکل رہی ہے وہ کول اور ڈیزل سے نکل رہی ہے پاکستان کے اندر. تو دیکھ لیں کہ ویئر وی اپورشننگ دا بلیم اینڈ ٹو ہوم.